हाज़रीन मोहतरम, मैं और आप तमामी अहबाब जनाब मोहतरम चौधरी अब्दुल हकीम साहब आपके सालाना खत्म पाक के हवाला से यहाँ पर जमा हैं और इसाले सवाब और फातिहानी के हवाले से आज की हमने खूबसूरत बज़्म सजाई है। दुआ है अल्लाह करीम हम सब का पढ़ना पढ़ाना अपनी बारगाह में कबूल फरमाए और अल्लाह करीम मोहतरम अब्दुल हकीम साहब की बख्शिश फरमाए। कुरान मजीद का 21वां पारा सूरह लुकमान की आयत नंबर 14 का एक हिस्सा मैंने आप अहबाब के सामने तिलावत किया, जिसके अंदर खालिक कायनात ने इरशाद फरमाया अनिश्कुर ली वली वालिदैन, फरमाया कि ऐ मेरे बंदो, मेरे हबीब के उम्मतियों, तुमने दो काम करने हैं। फरमाया तुम मेरा शुक्र अदा करो और अपने वालिदैन का शुक्र अदा करो। तो हज़रीन मोहतरम, इस आयत से जो पहली बात हमारे ज़हन में आई, हमारी समझ में आई, हमारे फ़हम के अंदर आई, वो ये है कि रब्बुल आलमीन ने कायनात के अंदर वालिदैन को वो मकाम रफ़ी अता फरमाया कि मेरा रब कुरान मजीद के अंदर जहाँ अपनी ज़ात का शुक्र अदा करने का हुक्म इरशाद फरमाता है, मेरा रब अपनी ज़ात के शुक्र के साथ साथ अपने वालिदैन के भी शुक्र का हुक्म इरशाद फरमाता है। हज़रीन मोहतरम, सैयद नईमुद्दीन मुरादाबादी रहमतुल्लाह ताला अलैह, मेरे सैयदी आला हजरत के खलीफा मजाज, मेरे सैयदी आला हजरत का कुरान मजीद का तर्जुमा कंजुल ईमान की शरह खजानुल इरफान के अंदर लिखते हैं कि अल्लाह का शुक्र ये है कि नमाज अदा की जाए। बोलिए क्या किया जाए? नमाज अदा की जाए। फरमाया अल्लाह का बंदा जब नमाज अदा करता है तो रब्बुल आलमीन की जात का शुक्र अदा होता है। बोलिए क्या होता है? बंदा जब नमाज अदा करता है तो अल्लाह करीम की जात का शुक्र अदा होता है। और बंदा जब नमाज अदा करने के बाद अपने वालिदैन के लिए दुआ करता है तो सैयद नईमुद्दीन मुरादाबादी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि नमाज पढ़ने के बाद अपने वालिदैन के लिए दुआए मग़फ़िरत करना, ये अपने वालिदैन का शुक्र अदा करने की एक सूरत है। गोया रब ने नमाज के अंदर जहां अपना जिक्र रखा है, अपने प्यारे हबीब पर पढ़ा जाने वाला सलाम रखा है, वहां रब्बुल आलमीन ने वालिदैन को ये मकाम अता फरमाया है कि सलाम फेरने से पहले बंदा जब नमाज की आखिर में दुआ करता है तो अल्लाह करीम ने दुआ की सूरत में सलाम फेरने से पहले नमाज के अंदर भी वालिदैन के लिए दुआएं मग़फ़िरत, ये अल्लाह करीम ने वालिदैन को मकाम अता फरमाया है। और हाज़रीन मोहतरम, तबरानी के अंदर ये रिवायत मौजूद, तिरमिज़ी के अंदर ये रिवायत मौजूद, हज़रत अनस बिन मालिक फरमाते हैं हकीम साहब के बेटों ने ये इसाले सवाब की महफिल सजाई। मकसद और मुद्दा क्या है? गर्ज़ व गायत क्या है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हज़रत अनस बिन मालिक इरशाद फरमाते हैं, तबरानी और देलमी हदीस पाक की दो किताबों के अंदर ये रिवायत मौजूद है। मेरे आका फरमाते हैं इज़ा तरकल अब्दु दुआ लिल वालिदैन फइन्नहु यनक़ति अन्हु रिज़्क़ु। मेरे आका फरमाते हैं कि बंदा जब दुनिया के अंदर रहते हुए अपने वालिदैन के लिए दुआ करना छोड़ देता है तो उस बंदे को एक नुकसान ये होता है कि उसका रिज़्क़ उससे जो है मुनक़ता हो जाता है। बंदा जो है माली एतबार से जो है वो तंग दस्ती का शिकार हो जाता है। गोया अल्लाह के नबी ने इस हदीस के अंदर अपने उम्मतियों को ये पैगाम दिया, ऐ मेरे उम्मतियों, अगर तुम दुनिया के अंदर जो है तंग दस्ती से, गुर्बत से, अफलास से बचना चाहते हो तो एक तरीका ये है कि अपने वालिदैन के लिए दुआ करो, अल्लाह तुम्हारे रिज़्क़ में बरकतें अता फरमा देगा। लेकिन हम चूंकि नमाज भी नहीं पढ़ते, वालिदैन की कब्रों पर भी नहीं जाते, दुनिया के अंदर भी वालिदैन की खिदमत नहीं करते, वालिदैन जब दुनिया से चले जाते तो हम उनको भूल ही जाते हैं। ना इधर उधर की बात कर ये बता के काफिला क्यों लुटा, ना इधर उधर की बात कर ये बता के काफिला क्यों लुटा, मुझे राहज़नों से गरज नहीं तेरी राहबरी का।
مجھے راہزنوں سے غرض نہیں، تیری راہبری کا سوال ہے۔ اور حاضرین محترم، امام طبرانی نے اپنی کتاب معجم الاوسط کے اندر لکھا، اور دار قطنی نے اپنی سنن کے اندر لکھا، حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من حج عن والدی او قضا عنہما مغرما بعثہ اللہ یوم القیامت مع الابرار۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جو بندہ اپنے والدین کی طرف سے حج کرتا ہے، دلشاد صدیقی صاحب، جو بندہ اپنے والدین کی طرف سے حج کرتا ہے، یا بندہ اپنے والدین کی طرف سے قرضہ ادا کرتا ہے، دنیا کے اندر بندہ خدمت نہیں کر سکا، بعد میں اس کا دل کرتا ہے یا اللہ 2-4 سال اور مہلت ملتی میرے والدین کو تو میں جی بھر کر ان کی خدمت کر لیتا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا جو بندہ اپنے والدین کی طرف سے حج کرتا ہے، یا وہ بندہ اپنے والدین کی طرف سے قرضہ ادا کرتا ہے، میرا رب اس بندے کے اوپر اتنا کرم فرماتا ہے کہ جب قیامت کا دن ہوگا میرا رب اس بندے کو ابرار کے ساتھ اٹھائے گا۔ اور ابرار سورہ انفطار کے اندر اللہ کریم نے ارشاد فرمایا ان الابرار لفی نعیم، یہ جو ابرار ہیں، یہ جو نیک لوگ ہیں جنہیں ابرار کی لسٹ اور فہرست میں شامل کیا گیا ہے، میرے رب کا قرآن فرماتا ہے ان کی شان یہ ہے کہ قیامت کے دن رب ابرار کو جنت النعیم یعنی نعمتوں بری جنت میں جگہ عطا فرمائے گا۔ حضرین محترم، پھر حدیث پاک کے اندر آتا ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، یہ حدیث پاک جو ہے امام ترمذی نے نوادر الرسول کے اندر لکھی ہے، میرے آقا فرماتے ہیں من زار قبر ابویہ او احدہما فی کل یوم جمعہ غفر اللہ لہ وکتب برا۔ میرے آقا فرماتے ہیں کہ میرا جو امتی ہر جمعے کو اپنے والدین یا ان میں سے کسی ایک کی قبر کی زیارت کرتا ہے، آتا اس میری طرح وہ چٹان پر بسم اللہ بھی نہیں آتی، الحمدللہ بھی نہیں آتی، کلو اللہ بھی نہیں آتی، ایسے جا کے دیکھتا ہے ٹک ٹکی باندھا، وہ کیوں دیکھ رہے ہو؟ وہ کہتا ہے یہ میرے والدین کی قبر ہے۔ میرے آقا فرماتے ہیں جو میرا امتی ہر جمعے کو آ کر اپنے والدین کی قبر کی زیارت کرے گا میرا اللہ اسے معاف بھی فرما دے گا، اور اللہ کریم اپنی بارگاہ کے اندر اسے اپنے والدین کے ساتھ اس نے سلوک کرنے والا شمار فرما دے گا۔ لیکن ہم چونکہ یہاں آتے ہیں نا 1-2 گھنٹے کے لیے ہم نے بیٹھنا، چونکہ محفل رکھی گئی ہے تو ہم نے بیٹھنا ہے، دائیں کان سے ہم نے سننا اور بائیں کان سے جو اب نکال دینا، عمل نہ میں نے کرنا نہ آپ نے کرنا، اللہ کریم ہمیں محفوظ فرمائے۔ وہ شاعر کہتا کہ نگی چادر تان کے سوگے، نگی چادر تان کے سوگے، جاگن والے جان کے سوگے، جاگن والے جان کے سو گئے۔ تو ہم چونکہ ہم نے جاگنا تھا، ہم نے اپنے نبی کی حدیث کے اوپر عمل کرنا تھا، ہم نے دین کے پیغام کو آگے پھیلانا تھا، لیکن دین کے معاملے میں ہم جو ہے وہ اپنے اوپر جو ہے وہ گرم چادر رکھ کر سو گئے، اب ہم نے کبھی جاگنا نہیں ہے۔ اور حضرین محترم، پھر حدیث پاک کے اندر آتا ہے، ابن نجار نے لکھا، ابن عدی نے لکھا، امام دلمی نے لکھا، میرے آقا فرماتے ہیں کہ جو بندہ ہر جمعے کو اپنے والدین کی قبروں کی زیارت کرتا ہے اور اپنی والدین کی قبروں پر جا کر سورہ یاسین کی بندہ تلاوت کرتا ہے، تو میرے آقا نے فرمایا کہ اللہ کریم سورہ یاسین کے ہر حرف کے بدلے اس بندے کی بخشش فرمائے گا۔ اب سورہ یاسین کے اندر جو ہے وہ 5 رکوع ہیں، 83 آیات ہیں، 729 اس کے اندر کلمات ہیں اور 3000 حروف ہیں۔ تو میرے آقا کی اس حدیث کا مطلب یہ ہے کہ جو بندہ اپنے مرحوم والدین کی قبروں کی جمعے کی دن زیارت کرتا ہے، اللہ کریم اس بندے کی 3000 مرتبہ بخشش فرماتے ہیں۔ اور آخری حدیث پاک حضرت عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں، ابن عدی نے اپنی کتاب الکامل کے اندر لکھا، اس کے علاوہ حکیم ترمذی نے بھی لکھا، میرے آقا فرماتے ہیں من زارا قبر ابویہ احتسابا کان کحجۃ مبرورۃ۔ میرے آقا فرماتے ہیں کہ جو میرا امتی ثواب کی نیت سے اپنے والدین کی قبروں کی زیارت کرتا ہے، اللہ کریم اسے حج مقبول کا ثواب عطا فرمائے گا۔ تیرے میرے والدین جب دنیا میں زندہ تھے، ہم ٹک ٹکی باندھ کر جب اپنے والدین کے چہرے کو دیکھتے تھے، اللہ کریم حیاتی میں والدین کے چہرے کی زیارت کرنے والے کو حج مقبول کا ثواب عطا فرماتا تھا۔ اب والدین دنیا سے چلے گئے ہیں، میرے آقا فرماتے جو ثواب کی نیت سے اپنے والدین کی قبروں کی جا کر زیارت کرتا ہے، میرا رب اسے مقبول حج کا ثواب عطا فرماتا۔ پھر میرے آقا نے فرمایا وَمَنْ كَانَ زَوَّارًا لَهُ مَا زَارَتِ الْمَلَائِكَةُ قَبْرَهُ۔ میرے آقا فرماتے ہیں جو بندہ بہت زیادہ دنیا کے اندر اپنے والدین کی قبروں کی زیارت کرتا ہے، جب وہ دنیا سے چلا جائے گا، اس کے اولاد میں سے کوئی آئے، رشتہ دار آئے،
اس کا بیٹا آئے، اس کا کوئی تعلقدار آئے یا نہ آئے، میرے آقا فرماتے ہیں جو بندہ مرنے کے بعد بہت زیادہ اپنے والدین کی قبروں کی زیارت کرتا، جب وہ مر جائے گا تو اس کی قبر کی زیارت کے لیے رب فرشتوں کو بھیجے، اس کی قبر کی زیارت کے لیے اللہ کریم فرشتوں کو بھیجے گا۔ تو مطلب یہ کہ جو بندہ ثواب کی نیت سے والدین کی قبروں کی زیارت کرتا ہے، اگر ایک کھیت کے کونے میں اس کی قبر بنا دی جائے، اللہ کے نبی نے فرمایا اس کے اوپر چھت ڈالی جائے یا نہ ڈالی جائے، جو دنیا میں اپنے والدین کی قبروں کی زیارت کرتا تھا، مرنے کے بعد رب اس کی قبر کو رحمت کے فرشتوں کے لیے مزار بنا دے گا۔ حضرین محترم، میں دعا گو ہوں کہ اللہ کریم میری حاضری اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ میں نے محترم خطیب اہل سنت کا ٹائم لیا، میں ان سے معذرت کرتا ہوں، اور دعا گو ہوں کہ اللہ کریم ہم سب کا یہاں پر جمع ہونا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ جب ہماری آنکھیں بند ہو جائیں تو ہمارے پیچھے ہمارے جاننے والے بھی اس سلسلے کے اوپر قائم دائم رہے۔ یار زندہ صحبت پا۔